السلام علیکم سامعین، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ الحمدللہ، اللہ پاک کے فضل و کرم کے ساتھ آپ تمام ویورز خیریت سے ہوں گے۔ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں آج ایک بہت ہی خوبصورت کلام کو لے کر، جس کا موضوع ہے حشر میں کون ہمارا ہوگا۔ آواز ہے پیر عبد الوہاب شاہ صاحب حاصل پور والے، جو خلیفہ مجاز ہیں پیر ذوالفقار احمد نقشبندی کے۔ میرا نام ہے حفیظ حسین شاہ اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل محمد ابو بکر شاہ۔ اب بلا تاخیر میں آپ کو کلام کی طرف لیے چلتا ہوں، کلام کو ملاحظہ فرمائیں۔ جو قبر میں کون ہوگا، حشر میں کون ہوگا، وہ اللہ والے کہتے ہیں اب تو ہمارے دوست بہت ہیں، قبر میں کون ہمارا ہوگا، اب تو ہمارے دوست بہت ہیں، حشر میں کون ہمارا ہوگا، کرسی پہ اللہ بیٹھے ہوں گے اور حساب ہمارا ہوگا، جنت لائی جائے گی، جہنم بھڑکائی جائے گی، جس کا فیصلہ ہو گیا جہنم، وہ قسمت کا ہمارا ہوگا، جس کا فیصلہ ہو گیا جہنم، وہ قسمت کا ہمارا ہوگا، اب تو ہمارے دوست بہت ہیں، قبر میں کون ہمارا ہوگا، اب تو ہمارے دوست بہت ہیں، حشر میں کون ہمارا ہوگا، اللہ جن سے راضی ہوں گے وہ تو نمازی غازی ہوں گے، اللہ جن سے راضی ہوں گے وہ تو نمازی غازی ہوں گے، جس کا فیصلہ ہو گیا جنت، وہ بندہ کتنا پیارا ہوگا، جس کا فیصلہ ہو گیا جنت، وہ بندہ کتنا پیارا ہوگا، اب تو ہمارے دوست بہت ہیں، قبر میں کون ہمارا ہوگا، اب تو ہمارے دوست بہت ہیں، حشر میں کون ہمارا ہوگا، کرسی پہ اللہ بیٹھے ہوں گے اور حساب ہمارا ہوگا، اب تو ہمارے دوست بہت ہیں، قبر میں کون ہمارا ہوگا، اب تو ہمارے دوست بہت ہیں، حشر میں کون ہمارا ہوگا، کرسی پہ اللہ بیٹھے ہوں گے اور حساب ہمارا ہوگا، جنت لائی جائے گی، جہنم بھڑکائی جائے گی، جس کا فیصلہ ہو گیا جہنم، وہ قسمت کا ہمارا ہوگا، جس کا فیصلہ ہو گیا جہنم، وہ قسمت کا ہمارا ہوگا، اب تو ہمارے دوست بہت ہیں، قبر میں کون ہمارا ہوگا، اب تو ہمارے دوست بہت ہیں، حشر میں کون ہمارا ہوگا، اللہ جن سے راضی ہوں گے وہ تو نمازی غازی ہوں گے، اللہ جن سے راضی ہوں گے وہ تو نمازی غازی ہوں گے، جس کا فیصلہ ہو گیا جنت، وہ بندہ کتنا پیارا ہوگا، جس کا فیصلہ ہو گیا جنت، وہ بندہ کتنا پیارا ہوگا، اب تو
जी, तो आप सुन रहे थे पीर अब्दुल वहाब शाह साहब का एक बहुत ही प्यारा कलाम। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। मजीद इस तरह की रिएक्शन वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।